आतिश विशाम, बुक 1, पार्ट 26। आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां। दरवाजा खुलने में ज्यादा देर नहीं लगी। थाईवांग ने शूफांग के कॉटेज से फोन करके जानकी देवी को बता दिया था और वह हमारे इंतजार में जाग रही थी, इसलिए पहली मर्तबा हल्की सी दस्तक देने पर ही दरवाजा खुल गया था। दोबारा इस घर में कदम रखते हुए एक अजीब सी कैफियत में महसूस कर रहा था। ये वही जगह थी जहां मौत हमारे सरों पर पहुंच गई थी और हम उसके पंजों से बच निकलने में कामयाब हो गए थे। अगर उस रोज हमें चंद मिनट की भी ताखिर हो जाती तो आज हम दोबारा इस चौखट पर कदम रखने के लिए जिंदा न होते। यही वो जगह थी जहां मेरी और अपनी जान बचाने के लिए थाईवांग ने जानकी देवी की मुलाजमा बुंदू को गला घोट कर हलाक कर दिया था, और उस वक्त थाईवांग भी अंदर दाखिल होते हुए वही सब कुछ सोच रही थी जो मेरे जहन में था। जानकी और थाईवांग इसी तरह पुरजोश अंदाज में गले मिली जैसे बिछड़ी हुई सगी बहनें तवील अरसे बाद मिली हों। फिर जानकी शीनू को देखकर भी चौंके बिना न रह सकी। ओह शीनू, तुम इनके साथ कैसे? ये कहते हुए वो शीनू से लिपट गई। जानकी देवी डॉक्टर थी और शीनू नर्स। उन दोनों का ताल्लुक एक ही शोबे से था। एक दूसरे को इस तरह पहचान लेना कोई हैरत की बात नहीं थी। इसकी भी किस्मत फूट गई है। हमारे साथ ये भी मौत से आंख में चोली खेल रही है। थाईवांग ने मुस्कुराते हुए कहा, आओ अंदर कमरे में आ जाओ। लगता है तुम लोग किसी बहुत ही संगीन किस्म की सूरत हाल से निकल कर आ रहे हो। तुम लोग कमरे में बैठो, मैं चाय बना कर लाती हूँ। और तुम कैसे हो मिस्टर वजदान? मैंने सारे लाने पर ही इक्तफा किया। जानकी देवी किचन की तरफ चली गई और हम तीनों उस कमरे में आ गए जो नशिशगाह के तौर पर इस्तेमाल होता था। मुझे अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि जानकी घर में अकेली ही थी, लेकिन न जाने क्यों मैं अपने आप में अजीब सी बेचैनी महसूस कर रहा था। 15-20 मिनट बाद जानकी चाय बनाकर ले आई। उस रोज जो कुछ हुआ मुझे उसका अफसोस है। राजू के बारे में तो मैं जानती थी कि वो आवारा और उबाश है। उसका ऐसे लोगों में उठना बैठना था जिनका पेशा ही राजनी और लूटमार था। एक मर्तबा तो मैंने भी राजू को जमानत पर रिहा करवाया था, लेकिन मुझे अंदाजा नहीं था कि वो कत्लो गारत जैसी वारदातों में भी मुलव्विस होगा। सबसे ज्यादा दुख तो मुझे बुंदू के बारे में जानकर हुआ था। वो बुढ़िया कब्र में पांव लटकाए बैठी थी, लेकिन लालच में आकर उसने मेरी सारी नेकियां भी भुला दी। ऐसे बेज़मीर लोगों का अंजाम तो यही होना चाहिए था। और तुम्हारे साथ क्या हुआ? थाईवांग ने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा। मेरा मतलब है हमारे जाने के बाद तुम्हें टाइगर ने परेशान तो किया होगा। टाइगर ने और पुलिस ने भी। टाइगर मुसर था कि मैंने तुम लोगों को पनाह दी थी, क्योंकि उस रात राजू टाइगर के एक नाइट क्लब गया था और वहां से एक आदमी को लेकर वापस आया था, और उसके बाद वो सब कुछ हुआ जिसकी उसे तवक्को नहीं थी। राजू ने वहां एक और आदमी को बताया था कि मेरे घर में 2 ऐसे अफराद छुपे हुए हैं जिनकी टाइगर को तलाश है, और टाइगर इस बात को बुनियाद बनाकर मुझसे तुम लोगों के बारे में पूछने की कोशिश करता रहा। उसने मेरे घर की तलाशी भी ली, लेकिन उसे यहाँ से ऐसी कोई चीज नहीं मिली जिससे तुम लोगों की मौजूदगी साबित होती। तुम दोनों के कपड़े मैंने जलाकर राख कर दिए थे और वो राख गटर में बहा दी थी। पुलिस को भी मैंने यही बयान दिया था कि एक औरत और एक नौजवान लड़का जबरदस्ती मेरे घर में घुस आए थे। उन्होंने असलहे की जद पर हमें यरगमाल बना लिया था। राजू को किसी तरह बाहर निकलने का मौका मिल गया, लेकिन उसके वापस आने से पहले ही उन लोगों ने भागने की कोशिश की। बुंदू ने उन्हें रोकना चाहा तो अपनी जान से हाथ धो बैठी। बाद में राजू और उसका साथी भी उन्हीं के हाथों मारे गए। तुम लोगों को रोकने की कोशिश में मैं भी जख्मी हुई। मेरी टांग में गोली लगी थी। क्या टाइगर और पुलिस ने तुम्हारे झूठ पर यकीन कर लिया था? मैंने हैरत से पूछा। झूठ नहीं, ये सच था। मैंने अपने पिस्तौल से अपनी टांग में गोली मारी थी और जख्म से वो गोली अस्पताल में निकाली गई थी। उसने साड़ी और पेटीकोट दाईं टांग पर से हटा दिया। रान पर जख्म का निशान मौजूद था जो ज्यादा पुराना नहीं था। जिल्द के जख्म वाले हिस्से पर गुलाबीपन नुमाया था। मैंने नजरें उठाकर थाईवांग की तरफ देखा। उसके चेहरे पर अजीब से तासुरात थे। मेरी तरह वो भी खासी मुतासिर नजर आ रही थी। अपने आप को यूं गोली मारकर मैंने तुम लोगों पर कोई एहसान नहीं किया, जानकी कहने लगी। इसका सबसे ज्यादा फायदा मुझे ही हुआ। मुझे दोनों तरफ से परेशान तो किया गया था, लेकिन बिलाखिर मेरी बात पर यकीन करके मेरा पीछा छोड़ दिया गया। अगर मैंने अपने आप को गोली ना मारी होती तो ना टाइगर और ना ही पुलिस मेरा पीछा छोड़ती। टाइगर तो शायद मुझे जिंदा ही नहीं छोड़ता। अब इस घर में रहना तुम लोगों के लिए खतरा नहीं है, लेकिन इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि इस गली में रहने वाला कोई बच्चा भी तुम लोगों को ना देख सके, और ये जरा मुश्किल काम होगा। बस 1-2 दिन की बात है, थाईवांग ने कहा। पुलिस इस कॉटेज में पहुंच चुकी होगी। हो सकता है आज ही रात टाइगर की तलाश में छापे भी मारे जाएं और हमारे बारे में मालूमात हासिल करने के लिए पुलिस महाराष्ट्र से भी राब्ता करे। 1-2 दिन बाद मामला ठंडा पड़ जाएगा तो हम महाराष्ट्र से राब्ता करेंगे। वो यकीनन हमारे लिए कोई ना कोई मुनासिब बंदोबस्त कर देंगे, लेकिन इस मर्तबा मैं महाराज के पास नहीं जाना चाहता, मैंने मदाखलत करते हुए कहा। महाराज फिर मुझे किसी वार्ड में महदूद कर देंगे और मैं फिर अपने आप को बेबस महसूस करने लगूंगा।
میرا خیال ہے اس دوران میں ہم کو ایسا بندوبست کر لیں گے کہ محفوظ بھی رہیں اور آزادی سے نقل و حرکت بھی کر سکیں۔ ایسی صورت میں میرے پاس ایک تجویز ہے، جانکی دیوی نے کہا۔ دریا کے اس پار وانگ ونگ یا روڈ پر میرا ایک مکان ہے، تمہیں یاد ہے؟ میں نے وہ مکان تقریباً 6 سال پہلے خریدا تھا۔ پہلے تو میرا خیال تھا کہ میں خود وہاں منتقل ہو جاؤں گی، لیکن پھر میں نے وہ کرائے پر دے دیا۔ تقریباً 1 مہینے سے وہ مکان خالی پڑا ہے، کچھ مرمت اور رنگ و روغن وغیرہ کی وجہ سے وہ مکان خالی ہے۔ اس مرتبہ میرا ارادہ یہی ہے کہ وہاں اپنی ایک اور دوست کے اشتراک سے بیوٹی پارلر کھولوں گی، لیکن اگر تم لوگ چاہو تو اس مکان میں رہ سکتے ہو۔ وہ مکان محفوظ بھی ہوگا اور تم لوگوں کو کوئی تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ ارے یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے، ایسی صورت میں کیا بہتر نہیں ہوگا کہ ہم کل ہی وہاں منتقل ہو جائیں؟ تھائی وانگ بولی، کل شام کے بعد۔ کل دن میں ضرورت کی چیزیں میں وہاں پہنچا دوں گی اور شام کا اندھیرا پھیلنے کے بعد تم لوگوں کو لے چلوں گی۔ لیکن ابھی تم نے کسی کاٹیج اور پولیس کے چھاپے کی بات کی تھی، وہ کیا قصہ ہے؟ یہی اصل بات ہے جو میں تمہیں بتانا بھول گئی، تھائی وانگ نے جانکی سے کہا اور پھر اسے اس واقعے کی تفصیل سے آگاہ کرنے لگی۔ آخر میں وہ کہہ رہی تھی، فون میں نے تمہیں وہیں سے کیا تھا، لیکن اس وقت کچھ بتانے کا موقع نہیں تھا۔ بھگوان جانے سے کس بات کی سزا مل رہی ہے۔ جانکی نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ یہ تو ایسا ہے کہ اسے دل میں چھپا کر رکھا جائے، اور وہ کمبخت اس کی جان کے گاہک ہو رہے ہیں۔ سن رہے ہو وجدان، اس نے تو اپنے دل میں تمہارے لیے اتنی جگہ پیدا کر لی ہے، تمہارا کیا خیال ہے؟ تھائی وانگ نے شرارتی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ ان کی محبت کا شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ ان کی باتوں سے میرا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ اچھا اب ایسا ہے کہ 3 بجنے والے ہیں، اب تم لوگ آرام کرو، باقی باتیں صبح ہوں گی۔ ہم لوگ اس کمرے سے نکل آئے۔ اس مکان کے گراؤنڈ فلور پر بھی 4-5 کمرے تھے اور ہر کمرہ بیڈ روم کے طور پر آراستہ تھا۔ پچھلی مرتبہ تو اوپر والے کمرے ہم نے دیکھے تھے، وہ بھی تمام بیڈ رومز تھے۔ جانکی دیوی یہاں رہتی تو اکیلی تھی، پھر اتنے سارے آراستہ بیڈ رومز، لگتا تھا جیسے یہ کوئی ہوٹل یا گیسٹ ہاؤس وغیرہ ٹائپ کوئی چیز ہو۔ ایک کمرہ مجھے دیا گیا، اس کے ساتھ والا نرس چینو کو۔ تھائی وانگ جانکی دیوی کے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے دروازہ بند کر کے نائٹ بلب جلا لیا اور بستر پر لیٹ کر سونے کی کوشش کرنے لگا، لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں پچھلے چند گھنٹوں کے درمیان رونما ہونے والے واقعات کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ شوفانگ نے کس ہوشیاری سے ہمیں چاندبوری کے پہاڑی کاٹیج سے اغوا کیا تھا۔ ہم ایک بار پھر موت کے جال میں پھنس گئے تھے۔ شوفانگ واقعی انسان نہیں، شیطان تھا۔ وہ اپنے دھرم کو بھی دھوکہ دے رہا تھا۔ اگر ان کا بدھا کے مجسمے سے سونا چرانے کا منصوبہ کامیاب ہو جاتا تو پھر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس میں کسی بھکشو کا ہاتھ ہوگا۔ ہم لوگ ایک بار پھر موت کا حصار توڑ کر باہر نکلے تھے اور ہماری کامیابی تھائی وانگ کی مرہون منت تھی۔ صورتحال نہایت سنگین ہونے کے باوجود اس نے بڑی ہمت کا ثبوت دیا تھا۔ اس سے ایک بات واضح ہو گئی تھی کہ عورت کو ہمیشہ کمزور سمجھا گیا تھا، لیکن جب اس کے اندر کی عورت جاگتی تو پھر وہ بپری ہوئی شیرنی بن جاتی ہے اور دنیا کی کوئی طاقت اسے انتقام سے لینے سے نہیں روک سکتی۔ تھائی وانگ نے شوفانگ سے اپنی توہین کا انتقام جس طرح لیا وہ بہت بھیانک تھا۔ اگر شوفانگ پولیس کے آنے تک زندہ رہا ہوگا تو اس نے ضرور بتایا ہوگا کہ اس کی یہ حالت کس نے کی تھی۔ میرے ذہن میں مہاراج کا خیال ابھرا، اسے بھی ہمارے اغوا کا پتہ چلی گیا ہوگا۔ اس کے آدمی ہمیں چاندبوری اور بینکاک میں تلاش کرتے پھر رہے ہوں گے۔ مہاراج نے میری خاطر بہت سے لوگوں کو اپنا دشمن بنا لیا تھا۔ میں اکثر یہ سوچتا تھا کہ میرے اندر آخر ایسی کیا بات تھی کہ مہاراج مجھ سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں تھا۔ وہ مجھے کیا بنانا چاہتا تھا؟ میری حفاظت کے لیے تو وہ اپنے اب تک کئی آدمی مروا چکا تھا، اور پھر خانقاہ کے گیٹ پر بم دھماکہ، مجھے ہلاک کرنے کی کوشش کی گئی لیکن میں بچ گیا تھا، اور اس دھماکے میں 11 بے گناہ ہلاک اور کئی زخمی ہوئے تھے۔ بم دھماکے کا خیال آتے اس لڑکی کا چہرہ میری نظروں میں گھوم گیا۔ کیسی چمک تھی اس کی آنکھوں میں اور کتنی معصومیت تھی اس کے چہرے پر، لیکن اس کی معصومیت کتنے بے گناہوں کی موت کا باعث بنی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ کہیں نہ کہیں اس لڑکی سے میرا سامنا ضرور ہوگا۔ اس لڑکی کے بارے میں سوچتے ہوئے میرے ذہن میں کوشلیہ کا خیال ابھرا۔ کوشلیہ اگر مجھے کم اور ٹائیگر کے سونے کی چوری کے منصوبے کے بارے میں آگاہ نہ کرتی تو ان کا منصوبہ ضرور کامیاب ہو جاتا، لیکن اب وہ کہاں تھی؟ اس نے ماسٹر ہوچن سے رابطہ کیا بھی تھا یا نہیں؟ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا تھا کہ وہ زندہ بھی تھی یا اسے بھی موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ ابھی میں یہی سب کچھ سوچ رہا تھا کہ دروازے پر ہلکی سی دستک کی آواز سن کر میں چونکا۔ کسی نے انگلی سے کھٹکھٹایا تھا۔ میرے خیال میں تھائی وانگ ہوگی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا مگر باہر کوئی نہیں تھا۔ اسی دوران میں دستک کی آواز دوبارہ ابھری، اور یہ آواز میرے اور شینو کے کمروں کے درمیان والے دروازے سے ابھری تھی۔ میں نے باہر کا دروازہ بند کیا اور درمیان والے دروازے کا بولٹ آہستگی سے گرا دیا۔ دروازہ فوراً ہی کھلا اور شینو میرے کمرے میں آ گئی۔ مجھے اکیلے کمرے میں ڈر لگ رہا ہے۔ باہر کا دروازہ کھول کر تھائی وانگ کے کمرے میں جانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ میں نے سوچا شاید تم جاگ رہے ہوگے۔ نیند تو مجھے بھی نہیں آ رہی تھی، لیکن اس کی وجہ کسی قسم کا خوف نہیں ہے، بس سوچوں نے دماغ کو گھیر رکھا ہے۔
आओ बैठ जाओ। दरमियान का दरवाजा मैंने खुला छोड़ दिया। शीनू वाले कमरे में ट्यूबलाइट जल रही थी और उसकी रोशनी इस कमरे में भी आ रही थी। शीनू कुर्सी पर बैठ गई और मैं भी बेड की पुष्ट से टेक लगाकर नीम दराज हो गया। तुम जानकी देवी को कैसे जानती हो और क्या तुम्हारे ख्याल में उस पर भरोसा किया जा सकता है? हाँ, जानकी देवी हर लिहाज से काबिल एतमाद औरत है। मैं उसे बहुत अरसे से जानती हूँ। उन दिनों मैंने नर्सिंग का इम्तिहान पास किया था और मुझे मुलाजमत की तलाश थी। 2 महीनों की जस्तुजू के बाद मुझे जानकी देवी के क्लिनिक में मुलाजमत मिल गई थी। उन दिनों उसका क्लिनिक सामसन रोड पर नेशनल लाइब्रेरी के करीब हुआ करता था। वो एक बड़ी कामयाब डॉक्टर थी। खुसूसन उन खवातीन में उसे बड़ी मकबूलियत हासिल थी जो अपने गुनाहों के बोझ से निजात हासिल करना चाहती थी। ऐसे मरीजों में ज्यादा तादाद नौजवान लड़कियों की हुआ करती थी जो अपने बॉयफ्रेंड्स की हविस का शिकार हो जाती, और जब महीने 1.5 महीने बाद उन्हें पता चलता कि उनकी नाम नेहाद मोहब्बत ने उन्हें किस मुसीबत में फंसा दिया है तो वो जानकी देवी के क्लिनिक का रुख करती और जानकी देवी माकूल फीस लेकर उन्हें इस मुसीबत से निजात दिला देती। यह अगरचे गैर कानूनी काम था लेकिन जानकी देवी से बुरा नहीं समझती थी। इस सिलसिले में उसका एक अपना नजरिया था। एक रोज जानकी देवी पकड़ी गई। एक ऐसी लड़की उसके पास आई थी जो उससे पहले किसी और डॉक्टर के पास जा चुकी थी और केस बिगड़ चुका था। जानकी ने सूरत हाल की संगीनी का एहसास करते हुए पहले तो केस देने से इनकार कर दिया, लेकिन उस लड़की की माँ जानकी के कदमों पे गिर गई। वो भी हिंदू थी। कुछ अपने धर्म की वजह से और कुछ उस बुढ़िया की मिन्नत समाजत की वजह से जानकी देवी का दिल पसीज गया और उसने वो केस ले लिया। केस पहले ही बहुत बिगड़ चुका था। जानकी ने लड़की को उसके पेट में पलने वाले गुनाह से तो निजात दिला दी, लेकिन खुद उस लड़की की जान के लाले पड़ गए। उसे अस्पताल ले जाना पड़ गया और इस तरह बात पुलिस तक पहुंच गई। अस्पताल में उस लड़की की जान तो बच गई, लेकिन जानकी देवी कानून की जद में आ गई। लड़की की बूढ़ी माँ ने, जो पहले जानकी के कदमों पर गिरकर गिड़गिड़ाई थी, जानकी के खिलाफ ही बयान दे दिया। इस तरह जानकी देवी पर पाबंदी लगा दी गई कि वो 5 साल तक मेडिकल प्रैक्टिस नहीं करेगी। अगर उसने खिलाफ वर्जी की तो उसकी मेडिकल की डिग्री हमेशा के लिए मनसूख कर दी जाएगी। मैं चूंकि जानकी देवी की मावनत करती थी, इसलिए मुझ पर भी 2 साल के लिए पाबंदी लगा दी गई। ओहो, इसका मतलब है कि जानकी देवी लालची औरत है। वो ये गैर कानूनी काम पैसे के लिए करती थी और कोई लालची इंसान कुछ भी कर सकता है। नहीं, जानकी लालची औरत नहीं है। मैंने कहा ना, इस सिलसिले में उसका अपना एक नजरिया है। शहर में 20 ऐसे डॉक्टर हैं जो ये गैर कानूनी काम करते हैं और वो ऐसी औरतों की मजबूरियों से फायदा उठाते हुए भारी मुआवजा वसूल करते हैं। पास डॉक्टर तो अपने मरीजों को ब्लैकमेल भी करते हैं, पर जानकी देवी ऐसी नहीं थी। वो बहुत मामूली फीस वसूल करती। उसने अपनी कभी किसी मरीज को ब्लैकमेल नहीं किया। पर बुराई तो आखिर बुराई होती है ना शीनू। मैंने कहा ना कि जानकी उसे बुराई नहीं भलाई समझती थी। बहरहाल मेडिकल प्रैक्टिस पर पाबंदी लगने के बाद उसने इस मकान में मसाज पार्लर खोल लिया। मैंने यहाँ चंद महीने काम किया, फिर छोड़कर चली गई। मसाज या मालिश थाईलैंड की कदीम रिवायत है, लेकिन अब इसे कारोबार बना लिया गया है। लोगों को मुतवज्जो करने के लिए अखबारात और जराइद में तरह तरह के इश्तिहारात शाये कराए जाते हैं। इन इश्तिहारात में खूबसूरत लड़कियों और लड़कों की तस्वीर भी शाये की जाती हैं। ये बड़ा मुनाफा बख्श कारोबार बन गया है। इसमें हसीन लड़कियों और नौमर खूबसूरत लड़कों को इस्तेमाल किया जाता है। मसाज की आड़ में वो सब कुछ होता है जिसकी इखलाक इजाजत नहीं देता। इस कारोबार पर हुकूमत की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। एक घटिया तरीन रहायशी होटल से लेकर बड़े बड़े 5 स्टार और डीलक्स होटलों में भी मसाज पार्लर मौजूद है। शहर की हर सड़क और गली कूचे में तुम्हें मसाज पार्लर्स के बोर्ड नजर आएंगे। इन पार्लर्स के आड़ में फहाशी का कारोबार उरूज पर है। जानकी ने भी अपनी दोस्त की शराकत से इस मकान में एक ऐसा ही मसाज पार्लर खोला था। जानकी सिर्फ स्लीपिंग पार्टनर थी, जबकि सारा बिजनेस उसकी दोस्त ने संभाला था। ये कमरे तुमने देखे होंगे। तमाम कमरे इसी मकसद के लिए इस्तेमाल होते थे। इन कमरों में लगी हुई नीम और या तस्वीर उस दौर की याद दिलाती हैं। मसाज पार्लर में ऐसी तस्वीर इसलिए लगाई जाती हैं कि ग्राहक ज्यादा से ज्यादा तस्कीन हासिल कर सके। ग्राहक को पहले तस्वीरों के एल्बम दिखाए जाते हैं। वो मसाज के लिए अपनी पसंद की लड़की या लड़के का इंतखाब करते हैं। इन पार्लर्स के ग्राहकों में बड़ी तादाद में खवातीन भी शामिल हैं। कुछ औरतें तो लड़कियों ही को पसंद करती हैं, जबकि अक्सरियत ऐसी औरतों की है जो मसाज के लिए खूबसूरत और नौमर लड़कों का इंतखाब करती हैं। जैसे तुम। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। उसने बात करते करते नजरें फेर ली, लेकिन अचानक ही मेरे दिमाग में एक झमाका सा हुआ। थाई वांग अजियत पसंद थी। उसने खुद बताया था कि वो अजियत के लिए नौमर लड़कों को ज्यादा पसंद करती है। ये खिदमत वो मुझसे भी कई मरतबा ले चुकी थी। मुझे अचानक एक और ख्याल आया। मैंने थाईवान के बंगले में खूबसूरत लड़कियों की नीमुरियां तस्वीर और वो एल्बम देखे थे जिनमें लड़कियों और लड़कों की लातादाद तस्वीर थी। थाईवान के बारे में जानती हो? क्या वो भी कोई मसाज पार्लर चलाती थी? उसके बारे में मैं कुछ नहीं जानती। उससे मेरी पहली मुलाकात हॉस्पिटल में हुई थी, जहां उसे हीरोइन के इलाज के लिए दाखिल कराया गया था। हो सकता है उसे भी कभी को ऐसा शौक रहा हो।
لیکن تمہارے بارے میں اس کے خیالات بہت مختلف ہیں۔ مختلف؟ اس نے مجھے بتایا تھا، پہلی مرتبہ جب اس نے تمہیں اپنی گاڑی میں دیکھا تو اس نے یہی سوچا کہ ایک اچھا جاندار لونڈا ہاتھ لگ گیا ہے، یہی سوچ کر وہ تمہیں اپنے گھر لے آئی۔ لیکن پھر یہ بات وہ بھی نہ سمجھ سکی کہ تمہارے بارے میں اس کے خیالات کیوں بدل گئے تھے۔ پہلی مرتبہ جب اس نے ہنٹر تمہارے ہاتھ میں دیا تو اس کا خیال تھا کہ تم بھی وہی کچھ کرو گے جو تمہاری عمر کے لڑکے کرنا چاہتے ہیں، مگر تم مختلف ثابت ہوئے اور تمہارا یہی کردار اسے پسند آیا۔ اس کے بعد بھی کئی موقع ایسے آئے جب وہ تمہارے سامنے بے لباس ہوئی، لیکن تم نے اپنے جذبات کو بے قابو نہیں ہونے دیا۔ اسی وجہ سے وہ تمہیں پسند کرتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ تمہیں دنیا کی ہر چیز سے زیادہ عزیز سمجھتی ہے۔ یہ سب کچھ اس نے تمہیں خود بتایا تھا؟ ہاں، میں کئی روز سے اس کے ساتھ ہوں، ہم راتوں کو دیر تک جاگ کر باتیں کرتے رہتے تھے۔ اب ذرا پھر جانکی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ جانکی دیوی نے اپنا مساج والا بزنس بند کر دیا ہے۔ یہ کاروبار اتنا منافع بخش ہے تو اس نے اسے ختم کیوں کیا؟ چند مہینے پہلے اس کو میڈیکل لائسنس بحال کر دیا گیا تھا اور اس پر سے پابندی ہٹا لی گئی تھی۔ یہ بزنس اس نے اپنی ایک دوست کے مشورے سے شروع تو کر دیا تھا، پر اسے پسند نہیں تھا، اسی لیے وہ کچھ دور ہی تھی۔ پھر اپنی میڈیکل پریکٹس پر سے پابندی ہٹتی اس نے بزنس ختم کر دیا اور اس علاقے میں چھوٹا کلینک کھول لیا۔ اس نے مجھے اپنے کلینک میں لانا چاہا تھا، لیکن میں نے انکار کر دیا کیونکہ میں اسپتال میں ملازمت کر رہی تھی۔ اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ پھر اس اسپتال میں؟ نہیں، میں اس اسپتال میں واپس نہیں جا سکتی۔ ٹائیگر کے آدمی نے مجھے تمہارے ساتھ دیکھ لیا، وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ میں اسپتال تو کیا، یہ شہر ہی چھوڑ دینا چاہتی ہوں تاکہ میں ان کی نظروں میں نہ آ سکوں۔ مگر ٹائیگر کے آدمیوں کو تو ہم اس کاٹیج میں رسیوں سے باندھ آئے تھے، اب تک تو پولیس نے انہیں آنی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا ہوگا، وہ تمہارا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ ٹائیگر بہت طاقتور ہے، اس کے ہاتھ بہت لمبے ہیں۔ خانقاہ میں جو کچھ ہوا اس سے قطع نظر وہ اب بھی پوری طرح فارم میں ہے۔ وہ اپنے آدمیوں کو چھڑا لے گا، اگر نہ بھی چھڑا سکا تو اس کے پاس اور بھی بہت سے آدمی ہیں۔ میں کئی روز سے تھائی وانگ کے ساتھ ہوں، ان لوگوں کو یقیناً میرے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا، وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے اور میں زندگی بھر تم لوگوں کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ اب مجھے ڈر لگنے لگا۔ کہاں جاؤ گی؟ چیانگ رائے، تھائی لینڈ کے شمال میں برما کی سرحد کے قریب یہ قدیم شہر ہے۔ بینکاک سے تقریباً 800 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع چیانگ رائے جانے کے لیے بس تقریباً 11 گھنٹے کا وقت لیتی ہے۔ یوں تو ہوائی جہاز 1.25 گھنٹے میں پہنچا دیتا ہے، پر میں ٹرین سے جاؤں گی۔ اس میں اگرچہ وقت زیادہ لگتا ہے پر کرایہ کم ہے۔ ہوائی جہاز یا ایئر کنڈیشن بس کے کرائے کی میں متحمل نہیں ہو سکتی۔ تم کرائے کی فکر مت کرو، ہم تمہیں ہوائی جہاز کا کرایہ بھی دے دیں گے۔ لیکن کیا تم نے واقعی ہمیں چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ تھائی وانگ پوری طرح صحت مند ہو چکی ہے، اسے اب میری ضرورت نہیں۔ ویسے اس احتیاط کی ضرورت ہے کہ اسے دوبارہ نشے کی لت نہ لگ جائے۔ ہیروئن کا نشہ ایک لعنت ہے، مریض صحتیاب ہونے کے بعد بھی دوبارہ راغب ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ اس بات کا خیال اب تمہیں رکھنا ہے کہ وہ دوبارہ اس لعنت کو اپنے قریب نہ آنے دے، وہ تمہارا بہت خیال کرتی ہے۔ ٹھیک ہے شینو، ویسا اگر تم چاہو تو مہاراج سے کہہ کر تمہارے لیے کوئی دوسرا بندوبست بھی کیا جا سکتا ہے جہاں تمہیں معقول تنخواہ بھی ملے گی اور تحفظ بھی حاصل ہوگا۔ نہیں، اب مجھے جانا ہی ہوگا۔ چیانگ رائے میں میری بوڑھی ماں ہر مہینے میرے منی آرڈر کا انتظار کرتی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ کسی روز اسے منی آرڈر کے بجائے میری موت کی خبر ملے۔ ٹھیک ہے، ہم کہیں سیٹ ہو جائیں تو 2-4 دن میں تمہارے جانے کا بندوبست کرتے ہیں۔ صبح کے 5 بجنے والے ہیں، اب تم کمرے میں جا کر سو جاؤ، کل دن میں بات کریں گے۔ مجھے اپنے کمرے میں ڈر لگ رہا ہے، میں یہی تمہارے بیڈ پر ایک طرف لیٹ کر سو جاتی ہوں۔ ڈر کیسا بھائی، اب تو صبح ہونے والی ہے، بیچ کا دروازہ کھلا رہنے دو۔ دراصل مجھے شینو کو اپنے بیڈ پر سلانے میں کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ صبح تھائی وانگ یا جانکی دیوی اسے میرے بستر پر دیکھیں اور انہیں میرے یا شینو کے بارے میں کوئی غلط بات سوچنے کا موقع ملے۔ وہ بادل ناخواستہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور بیچ والا دروازہ پوری طرح کھول دیا۔ میں بستر پر لیٹا پہلے شینو اور پھر تھائی وانگ اور جانکی دیوی کے بارے میں سوچتا رہا۔ شینو نے ان دونوں کے بارے میں بڑے دلچسپ انکشافات کیے تھے۔ جانکی کے بارے میں شینو کی باتوں سے مجھے یہ اطمینان ہوا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کرے گی، اور تھائی وانگ کے بارے میں انکشاف بھی بڑا دلچسپ تھا کہ اس رات وہ مجھے کس مقصد کے لیے اپنے گھر لائی تھی اور اب میرے بارے میں کیا سوچتی تھی۔ دوسرے دن شام کا اندھیرا پھیلنے کے بعد ہم روانگی کے لیے تیار ہو گئے۔ جانکی نے ضرورت کی تمام چیزیں دوسرے مقام میں پہنچا دی تھیں۔ اس کے پاس اپنی گاڑی تھی جسے وہ گھر سے کچھ دور کرائے کی گیراج میں کھڑی کیا کرتی تھی۔ دن میں کئی چکر لگا کر ساری چیزیں اس نے گاڑی میں ڈھوئی تھی۔ شام کا اندھیرا پھیلنے کے بعد اس نے گاڑی کو دروازے کے ساتھ لگا کر کھڑا کر دیا۔ گاڑی کے اندر کی لائٹ بجھی ہوئی تھی۔ ہم تینوں بڑی احتیاط سے مکان سے نکل کر گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ میں شینو اور تھائی وانگ کے درمیان سینڈوچ بنا بیٹھا تھا۔ جانکی نے مکان کو تالا لگایا اور ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ گاڑی مختلف سڑکوں پر گھومتی ہوئی
चाओफारिया रिवर रोड पार करके लाडिया रोड पर आ गई और किंग टॉक्सन के स्टैचू वाले चौराहे से होती हुई वांग वंगयाय रोड पर आ गई। सड़क पर इस नाम का बोर्ड पढ़कर मुझे महाराज याद आ गए। उनका भी यही नाम था। जानकी ने इस बात का ख्याल रखा था कि हमारा ताक़ुब तो नहीं किया जा रहा। उस सड़क पर तकरीबन निस्फ मील का फासला तय करने के बाद गाड़ी दाएं तरफ एक और सड़क पर मुड़ गई। यहाँ आबादी कदरे छिद्री थी। खूबसूरत कॉटेजेस थे जो एक दूसरे से फासले पर थे। बिलाखिर जानकी देवी ने कॉटेज के सामने गाड़ी रोक ली। पहले नीचे उतरकर गेट खोला और फिर गाड़ी को अंदर ले आई। गाड़ी पोर्च में रोककर वो एक बार फिर गेट की तरफ गई और गेट बंद करके वापस आ गई। कॉटेज खासा बड़ा था। ताज़ा रंगो रोगन की खुशबू बसी हुई महसूस होती थी। 2 कमरे ऐसे थे जहां बेड बिछाए हुए थे। सिटिंग रूम में 3-4 कुर्सियां और एक बड़ी कॉफी टेबल पड़ी थी। फर्श पर कालीन बिछा था। किचन में एक छोटा फ्रिज और जरूरत की हर चीज भरी हुई थी। बाथरूम्स में भी जरूरत की चीजें मौजूद थीं। ये तमाम इंतजामात आज दिन में जानकी देवी ने किए थे और अब कई रोज तक कोई परेशानी नहीं हो सकती थी। जानकी ने आते ही कॉफी बना ली और हम सिटिंग रूम में बैठकर कॉफी की चुस्कियां लेते हुए बातें करने लगे। वो टेलीफोन मौजूद है, जानकी ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा। यहाँ मेरा ज्यादा आना जाना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन अगर कोई इमरजेंसी हो या किसी चीज की जरूरत पड़ जाए तो फोन कर देना। 1-2 दिन तक तो शायद किसी चीज की जरूरत ना पड़े, पर तुम्हें एक काम करना होगा। मैंने जानकी की तरफ देखा। क्या? शीनू हमारे हालात से खौफजदा है। ये चियांग राय अपनी माँ के पास जाना चाहती है। इसके लिए एयर टिकट और कुछ रकम का बंदोबस्त करना होगा। क्या तुम इतनी रकम का बंदोबस्त कर सकोगी? रकम तो मेरे पास बहुत है। जब तुम लोग मेरे मकान से भागे थे तो बाद में बुंदू के सामान की तलाशी लेने पर उसके सूटकेस में से करेंसी नोटों के बंडल मिले थे। मुझे हैरत थी कि बुंदू के पास इतनी रकम कहाँ से आ गई। वो रकम मैंने छुपा कर रखी हुई है। पुलिस को भी मैंने उसके बारे में कुछ नहीं बताया था। वो रकम हमारी थी। थाई वांग जल्दी से बोली। जब टाइगर के आदमी मेरे घर पर आए तो वहां से भागते हुए मैंने जल्दी से कुछ रकम बैग में डाल दी थी और तुम्हारे घर वो बैग वजदान के कमरे में था। उस रात हम तीनों तुम्हारे कमरे में बैठे बातें कर रहे थे। उसके थोड़ी देर पहले ही वजदान ने बुंदू को छुपकर हमारी बातें सुनते हुए देख लिया था। इस दौरान वजदान को किसी गड़बड़ का शुबा हुआ और फिर ये सनसनीखेज इंकशाफ हुआ कि मेरे कमरे में तकिए के नीचे रखा हुआ पिस्तौल और वजदान के कमरे में मेरे बैग से रकम गायब थी। उसके बाद ही हमने तुम्हें बताए बगैर वहां से भागने का फैसला किया था और बुंदू ने उसी पिस्तौल से हमें रोकने की कोशिश की थी। ओह, इसका मतलब है बुंदू शुरू से ही अपने नवासे की साजिश में शरीक थी। बहरहाल वो रकम मेरे पास जो कि तुम मौजूद है, मैं तुम्हें ला दूंगी। तुम कब जाना चाहती हो? मैंने शीनू से पूछा। जितनी जल्दी मुमकिन हो। कल तो नहीं, मैं परसों सुबह की फ्लाइट से तुम्हारी सीट बुक करा दूंगी। पहली फ्लाइट सुबह 7 बजे रवाना होती है। तुम 5:30 बजे तैयार रहना, मैं तुम्हें लेने पहुंच जाऊंगी। ठीक है, मैं तुम्हें तैयार मिलूंगी। जानकी देवी रात 11 बजे के करीब वापस चली गई। दूसरा दिन कॉटेज में ही गुजरा। दिन के वक्त तो हम कमरों से बाहर भी नहीं निकले। शाम को मैंने मास्टर हुचन को टेलीफोन किया। मेरी आवाज सुनकर वो उछल पड़ा। महाराज तुम्हारे लिए परेशान है। कहाँ हो तुम लोग? हम महफूज हैं। महाराज को बता देना, हम चंद रोज तक अलग ही रहना चाहते हैं। महाराज तुम्हारे इस कारनामे पर बहुत खुश है और तुम्हारी गुमशुदगी पर परेशान भी। आज के तमाम अखबारात इन्हीं खबरों से भरे पड़े हैं। भिक्षु शूफांग जिंदा बच गया है और उसने अपने जराइम का एतराफ कर लिया है। थाई वांग ने उसे जो सजा दी है वो उसे जिंदगी के आखिरी लम्हों तक याद रखेगा। ये कारनामा दरअसल थाई वांग ने ही अंजाम दिया था। बहरहाल महाराज को बता देना कि हम खैरियत से हैं। मैं 2-4 दिन बाद राब्ता करूंगा। और हाँ, टाइगर और उसके साथियों का क्या हालचाल है? पुलिस उनकी तलाश में भी छापे मार रही है, लेकिन वो लोग भी रूपोश हैं। कौशल्या ने तुमसे कोई राब्ता किया या नहीं? नहीं, खानका में बम धमाके के चंद रोज बाद उसने फोन किया था, लेकिन मैंने कह दिया कि अभी वो चंद रोज तक मजीद अपनी पनाहगाह से बाहर ना निकले। उसके चंद दिन बाद मैंने खुद उसके दिए हुए नंबर पर फोन किया, पर वहां से कोई जवाब नहीं मिला और ना ही कौशल्या ने दोबारा हमसे राब्ता किया। मैंने मास्टर से कौशल्या का वो फोन नंबर ले लिया और टेलीफोन रख दिया। फिर थाई वांग को मास्टर हुचन से होने वाली गुफ्तगू से आगाह करने लगा। और फिर उस रात 11 बजे के करीब जानकी देवी का फोन आया कि शीनू के लिए उसने सुबह 7 बजे की फ्लाइट पर सीट बुक करवा ली है। वो 5 बजे उसे लेने आएगी। शीनू को बताया गया तो वो बहुत खुश हुई। शीनू को उस रात नींद नहीं आई, बल्कि हम भी जागते रहे। मेरे वाले कमरे में सिंगल बेड था, जबकि दूसरे कमरे में डबल बेड। शीनू और थाई वांग उस बेड पर सोया करती थी और उस रात हम तीनों वहीं बैठे देर तक बातें करते रहे। जानकी देवी सुबह ठीक 5 बजे पहुंच गई। कार की डिक्की पर एक बड़ा सा सूटकेस भी था जिसे वो उठाकर लाई थी। ये तुम्हारे लिए है शीनू। मैंने अंदाजे से तुम्हारे लिए कुछ कपड़े खरीदे और कुछ तोहफे भी हैं, तुम्हारे लिए और तुम्हारी माँ के लिए। शीनू बहुत खुश थी। वो एक एक चीज उठाकर देख रही थी। जानकी ने कपड़े का एक थैला थाई वांग की तरफ बढ़ा दिया। इसमें वो सारी रकम जो कि तो मौजूद है। थाई वांग ने थैला खोला और नोटों के चंद बंडल निकालकर शीनू के हवाले कर दिए। ये रख लो,
یہ اتنی رقم ہے کہ تم کئی مہینے کام کیے بغیر آرام سے گزار سکتی ہو۔ فرت جذبات سے شینو کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شاید وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر اس کے ہونٹ تھر تھرا کے رہ گئے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اسے یہاں سے اتنی محبت ملے گی۔ وہ تھائی وانگ سے لپٹ گئی۔ میں تمہارے لیے ناشتہ بناتی ہوں، ہم آخری بار اکٹھے بیٹھ کر ناشتہ کریں گے۔ تھائی وانگ نے اس کا کندھا تھپ تھپاتے ہوئے اسے اپنے سے الگ کیا۔ شینو اب جانکی سے لپٹ گئی اور پھر اس نے مجھے بھی گرفت میں لے کر میری پیشانی پر بوسہ دیا۔ تھائی وانگ ناشتہ بنا کے لے آئی۔ ہم سب نے بیٹھ کر ناشتہ کیا اور پھر شینو جانکی دیوی کے ساتھ رخصت ہو گئی۔ ان کے جانے کے بعد میں جو سویا تو دن کے 11:30 بجے ٹیلی فون کی گھنٹی کی آواز سے میری آنکھ کھلی۔ میں اپنے کمرے سے نکلا تو تھائی وانگ بھی اپنے کمرے سے نکل رہی تھی۔ ہم دونوں الجھی ہوئی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے کہ کس کا فون ہو سکتا ہے، شاید جانکی کا فون ہو۔ تھائی وانگ کو آگے بڑھتے دیکھ کر میں نے کہا، میں دیکھتی ہوں۔ اس نے ریسیور اٹھایا اور پھر دوسری طرف کی آواز سن کر اس کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی۔ شینو کا فون ہے، چیانگ رائے سے۔ اس نے میری طرف دیکھا اور پھر فون پر باتیں کرنے لگی۔ 2-3 منٹ بعد اس نے فون بند کر دیا اور شینو سے ہونے والی گفتگو کے بارے میں بتانے لگی۔ میں بھی تھائی کے ساتھ اس کے کمرے میں آ گیا۔ ہم دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے اور پھر تھائی وانگ کھانا تیار کرنے کے لیے کچن میں آ گئی۔ ہم 3 دن تک اس کاٹیج میں محدود رہے۔ اس دوران میں ماسٹر ہوچن سے بھی ایک مرتبہ فون پر رابطہ ہوا۔ ان 3 دنوں کے دوران میں جانکی نے بھی تھر کا رخ نہیں کیا، البتہ فون پر رابطہ رکھا۔ اس شام مجھے اچانک ہی کوشلیہ کا خیال آیا۔ میں نے ماسٹر سے اس کا فون نمبر لے کر نوٹ کر رکھا تھا۔ میں نے اس پر رنگ کیا۔ دیر تک گھنٹی بجتی رہی پر کال ریسیو نہیں کی گئی۔ ٹیلی فون کے قریب ہی 2 ڈائریکٹریاں بھی رکھی ہوئی تھیں اور اتفاق سے ان میں ایک نیومیریکل ڈائری تھی۔ تھائی وانگ اس ڈائریکٹری میں وہ نمبر تلاش کرنے لگی۔ وہ نمبر پراتو نام ڈسٹرکٹ میں سونگ 3 اسٹریٹ پر واقع ایک فلیٹ کا تھا اور یہ ٹیلی فون کسی راجاوتی کے نام پر تھا۔ میرے لیے اندازہ لگانا مشکل تھا کہ راجاوتی کوئی عورت تھی یا مرد۔ بہرحال تھائی وانگ نے وہ ایڈریس ایک کاغذ پر نوٹ کر لیا۔ میرا خیال ہے اب ہمیں باہر نکل کر صورتحال کا جائزہ لینا چاہیے۔ اس طرح ہم کب تک بند ہو کر بیٹھے رہیں گے؟ ہمیں کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہوگا۔ لیکن اس حالت میں ہم باہر نہیں نکل سکتے، فوراً پہچان لیے جائیں گے۔ ویسے میرے ذہن میں ایک بات آئی ہے، میں جانکی کو فون کرتی ہوں، وہ کچھ چیزیں لے آئے تو ہم اپنا حلیہ تبدیل کر سکتے ہیں۔ اور پھر میرے جواب کا انتظار کیے بغیر وہ فون کا ریسیور اٹھا کر جانکی کا نمبر ڈائل کرنے لگی۔ اس رات 11 بجے کے لگ بھگ جانکی دیوی مطلوبہ چیزیں لے کر آ گئی۔ ان میں ہمارے لیے کپڑے تھے اور کچھ اور چیزیں جنہیں حلیہ تبدیل کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا تھا۔ اس سے اگلے روز رات 9 بجے کے قریب ہم اس کاٹیج سے باہر نکلے۔ ہمارے حلیے ایسے تھے کہ ہمیں آسانی سے شناخت نہیں کیا جا سکتا تھا۔ مین اسٹریٹ پر آتے ہی ہمیں ایک ٹیکسی مل گئی۔ پچھلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے تھائی وانگ نے ڈرائیور کی طرف دیکھتے ہوئے ہوٹل اندرا جیت کا نام لیا تھا۔ ٹیکسی نے ہمیں سویندرا کے موڑ پر چھوڑا اور پھر جب ہم ہوٹل کے گیٹ میں داخل ہونے لگے تو گیٹ پر کھڑا دربان ہمیں دیکھ کر مسکرا دیا۔ ہم دونوں کے حلیے غیر ملکی ہپیوں جیسے تھے اور اس شہر میں ہپیوں کی کمی نہیں تھی۔ کئی روز بعد ہم نے ڈھنگ کا کھانا کھایا اور مشروبات لیے۔ ہوٹل سے نکل کر کچھ آگے ایک سگریٹ فروش کی دکان تھی۔ تھائی وانگ اس دکان میں گھس گئی اور سگریٹ کا پیکٹ خرید کر کندھے پر لٹکے ہوئے بیگ سے نوٹوں کا ایک بنڈل نکال لیا۔ دکان میں 2 اوباش قسم کے نوجوان کھڑے تھے۔ تھائی وانگ کے جسم پر لباس بہت مختصر تھا۔ نیکر بہت اونچی تھی جس سے اس کی ٹانگیں اوپر تک برہنہ ہو رہی تھی اور بلاؤز بھی مختصر تھا۔ وہ دونوں اوباش حوث بھری نظروں سے تھائی وانگ کی طرف دیکھتے رہے اور جب تھائی وانگ نے بیگ میں سے نوٹوں کا بنڈل نکالا تو ان کی آنکھوں میں عجیب سی چمک ابھر آئی۔ دونوں نے معنی خیز نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھا بھی۔ مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ ان کی نیتوں میں فتور آ گیا ہے۔ ہم دکان سے نکل کر پیدل چلتے ہوئے سونگ 3 اسٹریٹ میں داخل ہوئے۔ یہ کشادہ گلی تھی جس کے دونوں اطراف بلند عمارتیں تھیں۔ ہمیں مطلوبہ عمارت تلاش کرنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی۔ گیٹ پر کوئی دربان وغیرہ نہیں تھا۔ ہم اندر داخل ہو کر دیوار پر لگے اس بورڈ کو دیکھنے لگے جس پر فلور وائز فلیٹوں کے نمبر لکھے تھے۔ بعض نمبروں کے سامنے نام بھی لکھے تھے۔ ہمارا مطلوبہ فلیٹ 3رے فلور پر تھا۔ اس عمارت میں لفٹ تو موجود تھی لیکن وہ خراب تھی۔ لوگ زینوں سے ہی آ جا رہے تھے۔ زینوں پر آتے جاتے لوگ عجیب سی نظروں سے ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ فلیٹ 3ری منزل کی راہداری کے آخری سرے پر تھا۔ دروازے پر 2 بار دستک دی مگر کوئی جواب نہیں ملا۔ اس دوران میں سامنے والے فلیٹ کا دروازہ کھلا اور ایک عورت باہر نکل کر ہماری طرف دیکھنے لگی۔ اس کے جسم پر ساڑی دیکھ کر مجھے اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ وہ ہندو تھی۔ کس سے ملنا ہے؟ یہ فلیٹ کئی روز سے خالی ہے، یہاں کوئی نہیں رہتا۔ اس عورت نے باری باری ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مس کوشلیہ، اس نے ہمیں یہی پتہ بتایا تھا کئی روز پہلے۔ تھائی وانگ نے بگڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ کک باکسنگ والی لڑکی جو نائٹ کلبوں میں پروگرام کرتی تھی؟ وہ یہاں چند روز رہی تھی، پھر وہ اپنی بہن کے پاس چلی گئی ہے کئی روز پہلے۔ بہن کے نام پر میں چوکے بغیر نہ رہ سکا۔
مجھے معلوم تھا کہ کوشلیہ کی ایک بڑی بہن بھی ہے جو سکھم وٹ روڈ پر واقع کسی بڑے اسٹور پر سیلز گرل کی حیثیت سے کام کرتی تھی. مجھے اس اسٹور کا نام یاد آ گیا. یہاں پر پارٹ 26 کا اختتام ہوتا ہے. آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 27 سماعت فرمائیں.